إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قبل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین ہماری زندگیوں میں یہ دن و رات کا تسلسل اپنے اندر بڑی عبرتیں بڑی نصیحتیں رکھتا ہے ابھی کچھ دن پہلے ہم انتظار میں تھے کہ رمضان کی سعادتیں ہمیں نصیب ہوں گی رمضان کا بابرکت مہینہ ہمیں ملے گا اور آج دیکھتے دیکھتے اس ماہ مبارک کی آدھی راتیں گزر چکی ہیں آدھا مہینہ گزر چکا ہے اس میں ہم تمام کے لیے عبرت ہے ہم تمام کے لیے نصیحت ہے کہ ہماری زندگی بھی بالکل اسی طریقے سے اسی تیزی کے ساتھ ختم ہوتی جائے گی کل کا بچپن آج کی جوانی کل کا بڑھاپا
اور اسی سے زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ جس زندگی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، کہ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہ دی، اتنی زندگی نہ دی کہ جس میں اگر کسی کو نصیحت حاصل کرنا ہوتا تو بڑی آسانی سے نصیحت حاصل کر لیتے، سمجھ لیتے، اپنے آپ کو سدھار لیتے، جبکہ ڈرانے والا بھی تمہارے پاس آ چکا، اس نے نصیحت بھی کی، اس نے ڈرایا بھی۔ بالکل یہی مثال ہے، اس دن و رات کے پورے تسلسل کے ساتھ، پوری تیزی کے ساتھ گزرنے کی۔ معزز حاضرین، یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ہم نے ماہ رمضان پایا ہے، ایسے بہت سے رمضان ہم نے دیکھے، بہت سے رمضان ہم نے پائے، رمضان کی سعادتیں ہم نے حاصل کرنے کی بہت مرتبہ کوششیں کی۔ معزز حاضرین، اس مرتبہ اس بات کی کوشش کریں، اگرچہ کہ ہم میں سے کئی لوگوں نے ہر مرتبہ اس بات کی کوشش کی ہوگی کہ یہ ماہ رمضان ہماری زندگیوں کی تبدیلی کا ایک ذریعہ بنے، ہماری زندگیوں کے سدھار کا ایک ذریعہ بنے، گناہوں کے دلدل سے، نافرمانیوں کی لعنت سے نکل کر اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں داخل ہونے کا ذریعہ بنے۔ ہم نے کئی کوششیں کی ہوں گی، اس مرتبہ ایک اور کامیاب کوشش کر لیں کہ اللہ تعالی ہماری زندگیوں میں سدھار کا ایک بہترین موقع ہمیں نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان دراصل ایک مدرسہ ہے، ایک تربیت گاہ ہے، جس میں اللہ تعالی ہم بندوں کی تربیت کرتا ہے، جس میں اللہ تعالی ہم بندوں کو اس کی اطاعت کی طرف ابھارتا ہے، نیکیوں کی طرف لاتا ہے، اور ایسا ماحول اللہ تعالی اس مہینے میں، اس ماہ مبارک میں ہمارے لیے بناتا ہے کہ جس کے ذریعے اگر کوئی بندہ اپنے دل میں اخلاص رکھتے ہوئے، سچی نیت کے ساتھ اپنے سدھار کی کوشش کر لے، اپنے معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کر لے، تو یقینی طور پر اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کو اس کی زندگی کے سدھار کا ایک بہترین ذریعہ بنا دیتے ہیں، اس مدرسے کا ایک کامیاب طالب علم بن کر کے وہ نکل پاتا ہے۔ معزز حاضرین، ہماری زندگیاں عام طور پر دو قسم کے حقوق سے تعلق رکھتی ہیں، ایک اللہ کے حقوق، دوسرے آپسی بندوں کے حقوق۔ ان دونوں حقوق کے سدھار کی تربیت کا بہترین موقع اللہ تعالیٰ اس مہینے میں نصیب فرماتے ہیں۔ حقوق اللہ میں ہم سدھر جائیں، اپنی کمیوں کو دور کریں، اپنی کوتاہیوں کو سدھاریں، اس کے پورے موقع ہمیں نصیب ہوتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے حقوق العباد، آپسی بندوں کے حقوق میں سدھار کا بھی ایک بہترین ذریعہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں دیتا ہے کہ جس کے ذریعے ہم اپنے حقوق کو، اپنے معاملات کو، اپنے اخلاق کو، اپنے عقائد کو، تمام کو صحیح راستے پر لگا سکیں، نبی کریم علیہ السلام کے طریقے پر لا سکیں، اس کے اللہ تعالیٰ ہمیں بھرپور توفیق اس میں نصیب کرتا ہے، اور اس میں موفق وہ ہے، اللہ کی توفیق حقیقی معنوں میں اسے ملتی ہے جو سچے پکے دل کے ساتھ، سچی نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اپنے آپ کو، اپنے ان دونوں حقوق کو سدھارنے کی کوشش کرے۔ معزز حاضرین، ہم نے اپنی اس دنیا میں، اپنی اس زندگی میں بہت سے سنٹرز دیکھے ہوں گے، بہت سے ایسے مرکز دیکھے ہوں گے جہاں پر کسی کے اندر کوئی بگاڑ پیدا ہو جائے تو اسے سدھارنے کا انتظام کیا جاتا ہے،
اس کو اس بری لت سے چھڑانے کا انتظام کیا جاتا ہے، کسی کو ڈرگز کی عادت ہو، کسی کو شراب کی عادت ہو، کسی کو سگریٹ نوشی کی عادت ہو، ایسے بہت سے سینٹرز ملیں گے جہاں پر اس بندے کو ڈال کر کے، اس بندے کو داخل کر کے آہستہ آہستہ اس کے اصلاح کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن یہ مدرسہ، یہ ماہ رمضان ایسا بہترین سینٹر ہے، ایسی بہترین تربیت گاہ ہے، ایسا بہترین مدرسہ ہے کہ جس کی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتا، ایسی کوئی مثال انسان کو دنیا میں نہیں ملے گی۔ کیسے ملے؟ کیونکہ یہ مدرسہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب کردہ مدرسہ ہے، یہ تربیت گاہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترتیب کردہ تربیت گاہ ہے جس کی ایک ایک چیز کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لی ہے۔ اس ماہ رمضان کے چاند کے طلوع ہونے سے لے کر کے شوال کے مہینے کے چاند کے طلوع ہونے تک اللہ تعالیٰ نے ایسے بہترین انتظامات کیے ہیں کہ اگر ان انتظامات کا بندہ صحیح معنوں میں استعمال کر لے، اس کی تربیت کے لیے بہت کافی ہیں۔ تربیت کیسے نہ ہوگی جب اللہ تعالیٰ نے اس شیطان کو، ان سرکش شیاطین کو جو انسان کو گمراہ کرنے کی اللہ سے قسمیں لے کر کے آئے ہیں، ان تمام کو اللہ تعالیٰ قید و بند میں ڈال دے، ان کو جکڑ دے، ان کو قید و بند کی صحبتوں میں ڈال دے، ان کو آزاد نہ چھوڑے، کیسے اصلاح نہ ہوگی، کیسے کامیابی نہ ملے گی کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ جنت کے تمام دروازوں کو کھلا رکھتا ہے، کوئی دروازہ بند نہیں رہتا، کیسے اصلاح نہ ہوگی، کیسے نجات نہ ملے گی جس مہینے کی پہلے دن سے اللہ تعالیٰ آخری دن تک جہنم کے تمام دروازے بند کر دیتا ہے، کسی دروازے کو کھلا نہیں چھوڑتا، اور کیسے انسان کی مغفرت نہ ہوگی کہ جب اللہ تعالیٰ روزانہ بندے کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے، اور کیسے اصلاح نہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اپنے بے شمار بندوں کو اس مہینے میں جہنم سے آزاد کرتا ہے، جہنم سے نجات دلاتا ہے۔ اتنی بہترین تربیت گاہ، اتنا بہترین مدرسہ، اتنا بہترین ماحول۔ معزز حاضرین، غیر رمضان میں آپ نے مسجدوں کو غیر آباد دیکھا، غیر رمضان میں لوگوں کو مسجدوں کی طرف بلانا پڑتا ہے، کھینچنا پڑتا ہے، بار بار دعوت دینی پڑتی ہے۔ اس مدرسے کی عظمت کو دیکھیں، اس ماہ رمضان کی سعادت و برکت کو دیکھیں، اس ماہ رمضان کی اللہ کی طرف سے ترتیب کو دیکھیں، بغیر بلائے، بغیر دعوت دیے، بغیر آواز لگائے، مسلمانوں کا ایک بڑا ہجوم، مسلمان جوخ در جوخ مسجدوں کو آباد کرنے لگتے ہیں، مسجدوں کی طرف لپکتے ہیں، ان کے دل مسجد کی طرف کھنچتے ہیں، عبادتوں کی طرف دل آمادہ ہوتے ہیں، عبادتوں کا ایک شوق دلوں میں پیدا ہوتا ہے، عبادتوں کا جذبہ دلوں میں پیدا ہوتا ہے۔ یہ انتظام کس کا ہے؟ یہ انتظام کس کا ہے؟ نہ کوئی مارنے پیٹنے والا، نہ ان کے پیچھے کوئی لکڑی لے کے جانے والا، نہ ان کو کوئی آواز دینے والا، نہ ان کو کوئی ڈھکیلنے والا، بس اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا بہترین انتظام ہے، ایسی بہترین ترتیب ہے کہ ہر کوئی کھنچا کھنچا مسجد کی طرف چلا آتا ہے، ہر کوئی کھنچا کھنچا اللہ کے گھروں کو آباد کرنے لگتا ہے، ہر کوئی اپنے دل میں نیکیوں کا ایک جذبہ پاتا ہے، بھلائیوں کا ایک جذبہ پاتا ہے۔ اتنا بہترین مدرسہ، اتنی بہترین ترتیب، اتنی بہترین تربیت گاہ، یاد رکھے زندگی میں اگر کسی کو نصیب ہو جائے، یقیناً اللہ تعالیٰ کی جنتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ گویا اسے مل گیا، اللہ کی جنتوں کے حصول کا ایک بہترین وسیلہ اسے مل گیا۔ اتنے انتظامات اللہ نے کیے ہیں، اتنے انتظامات اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں کہ معزز حاضرین، حق پہنچتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو، حق پہنچتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ آپ جو رحمت للعالمین ہیں، تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے، کہ جن کو کفار نے کافی تکلیفیں پہنچائیں، مار پیٹ کی، گالی گلوچ کی، شہر سے نکال دیا، شہر بدر کر دیا، جان کے در پہ ہو گئے، ہر طریقے سے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے ان کے لیے بد دعا کے الفاظ نہ نکلے، کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان پر بد دعا نہ کی، لیکن کیا بات ہے،
کیا بات ہے کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے، اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے دور کر دے جس نے ماہ رمضان کو پایا، جس کو رمضان اس کی زندگی میں ملا اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروائی ہو۔ کیا بات ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے بددعا کر دی؟ کیا وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ لوگ اللہ کی رحمتوں سے محروم رہیں، وہ لوگ اللہ کی رحمتوں سے دور ہو جائیں جن کو رمضان کا مہینہ ملا، اپنے گناہوں کی مغفرت کی توفیق نصیب نہ ہوئی، رمضان کا مہینہ سر پر سے گزر گیا، گناہ نام اعمال میں ویسے ہی باقی رہے۔ رحمت للعالمین، نبی رحمت بدعا کرتے ایسے لوگوں پر کہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے دور کر دے۔ یہی وجہ ہے اتنے سارے انتظامات کے باوجود، اتنی ساری تربیت کے باوجود، اتنی بہترین ترتیب کے باوجود بدنصیب ہوگا وہ شخص، محروم ہوگا وہ آدمی، سب سے زیادہ نصیب کا برا ہوگا وہ شخص جو اتنے عظیم مہینے کو پا کر کے اپنی زندگی میں سدھار کی کوشش نہ کر سکے۔ معزز حاضرین، ذرا غور کریں اس بات پر کیا کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہم کو صبح سے شام تک بھوکا رکھے؟ کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہماری راتوں کو جگائے، راتوں میں عبادتیں کروائے؟ کیا اللہ تعالیٰ اس بات کا محتاج ہے کہ ہمارے جیبوں سے اس مہینے میں پیسے نکلوائے، صدقہ و خیرات کروائے؟ اللہ غنی ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ کو کسی کی حاجت نہیں ہے۔ حاجت ہماری اپنی ہے، ضرورت ہماری اپنی ہے۔ صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رکھا اس لیے جاتا ہے کہ شاید اس انتظام کے ذریعے، اس بھوک و پیاس کے برداشت کے ذریعے ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر اور تقویٰ پیدا ہو جائے، شاید ہم اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں، شاید ہمارے اخلاق سدھر جائیں، شاید غریبوں کو دیکھ کر کے، غریبوں کے تئیں ہمارے دلوں میں خیر خیرات کرنے کا جذبہ پیدا ہو جائے، شاید ہمارے دلوں میں نیکیوں کا جذبہ پیدا ہو جائے، شاید ہم سدھر جائیں، شاید ہم سیدھے راستے پہ آ جائیں۔ اس امید پر اللہ تعالیٰ نے صبح سے شام تک روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ فَمَن شَهِدَ مِنْكُمْ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ، جس کو یہ مہینہ زندگی میں نصیب ہو جائے اس پر واجب ہے کہ ان مہینے کے مکمل روزے رکھ لے۔ اللہ نے واجب کر دیا، اور اللہ تعالیٰ جب کسی چیز کو واجب کرتا ہے، مسنون کرتا ہے، کسی چیز کی طرف دعوت دیتا ہے، اس میں بندوں کی بھلائی ہوتی ہے، اس میں بڑی حکمتیں ہوتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، ہمیں اس مہینے کو ویسے نہیں گزارنا ہے جیسے عام طور پر عام دن ہم گزار دیتے ہیں، بلکہ مہینہ ایک مقصد لے کر کے ہمارے درمیان آتا ہے۔ اس مہینے سے اللہ تعالیٰ ہمیں ایک مقصد کو پہنچانا چاہتا ہے، ہماری تربیت کا انتظام کرنا چاہتا ہے، ہماری زندگیوں کو سدھارنا چاہتا ہے۔ اور افسوس ہے اس آدمی پر جو اس مہینے کو ایک عادت کی طرح گزار دے، ایک ڈیوٹی کی طرح گزار دے، دن بھر روزہ رہ جائے، رات بھر قیام کر لے، دن بھر روزہ رہ جائے، رات بھر قیام کر لے، مہینہ مکمل ایسے گزار دے، نہ اس کی زبان پر کوئی اثر پڑا، نہ اس کے عادات و اطوار میں کوئی فرق آیا، نہ اس کی تجارت میں حلال و حرام کی تمیز کا کوئی اسے شعور پیدا ہوا، نہ اس کے معاملات میں کوئی سدھار پیدا ہوا، حقوق اللہ میں وہ جیسا تھا ویسا ہی رہا، حقوق العباد میں جو کمیاں تھیں ویسی ہی رہی، تو ایسے روزے، ایسے قیام ہمیں کیا فائدہ پہنچائیں گے جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کچھ ایسے روزے دار ہیں کہ جن روزے داروں کو ان روزوں کے بدلے میں سوائے بھوک و پیاس کے اور کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا۔ معزز حاضرین، ایک عظیم مدرسہ ہمیں ملا ہے، ایک بہترین تربیت کا انتظام ہمیں ملا ہے۔ غور کریں، اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، اللہ نے ہمیں سوچ سمجھ کا جذبہ دیا ہے، سوچ سمجھ کی طاقت ہمیں دی ہے، اس پر غور کر کے دیکھیں۔ ذرا غور کریں، قرآن مجید کے کتنی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا افلا تعقلون، کہ سمجھتے نہیں ہو کیا، سوچتے نہیں ہو،
غور و فکر نہیں کرتے ہو. معزز حاضرین، انسان اپنے دماغ کو حاضر رکھ کر کے اگر غور و فکر سے کام لے، اللہ تعالیٰ نے بڑی نشانیاں اس میں رکھی ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید، جو حاضر دلی کے ساتھ اس کو سنے، اس پر غور و فکر کرے، غور سے سنے، اس میں اللہ نے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں، اس میں اللہ نے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں. معزز حاضرین، اس مدرسے میں داخل ہو کر کے، اس ماہ رمضان کو پا کر کے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی کوشش کریں. میں کچھ مثالیں آپ کو دوں گا جو آپ کی اپنی زندگی سے متعلق ہیں، آپ کے اپنے عمل سے متعلق ہیں. ان مثالوں کو سامنے رکھ کر کے غور و فکر کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں. معزز حاضرین، حقوق اللہ، عقید توحید، اس کے سدھار سے متعلق مہینے میں اللہ نے تربیت کا انتظام کیا کہ اسے ہم میں سے ہر کوئی شخص صبح سے شام تک جو روزہ رہے، نہ وہ کھاتا ہے نہ وہ پیتا ہے، اگرچہ کہ بھوک بڑی سخت ہو، پیاس شدت سے لگی ہو، لیکن وہ کھاتا پیتا نہیں ہے، کیونکہ اسے پتا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت میں ہے، اللہ اسے دیکھ رہا ہے، وہ اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا. ایک مہینہ مسلسل، مکمل 29 یا 30 دن روزانہ صبح سے شام تک وہ اپنے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرتا ہے، اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے سن رہا ہے، اللہ کو مجھے جواب دینا ہے، اللہ مجھ سے سوال کرے گا، میں اللہ کی عبادت میں ہوں. معزز حاضرین، یہ اللہ پر یقین اور اللہ پر ایمان، یہ اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کرنا، اللہ کے حساب و کتاب کو اپنے دل میں محسوس کرنا، اپنے اعمال کو اللہ کے سامنے پیش ہوتا ہوا محسوس کرنا، روزانہ صبح سے شام تک پورے رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں خیال پیدا کراتا ہے، اللہ نے اس کا انتظام کیا ہے. کیا 30 دن کی تربیت ہماری زندگی کے سدھار کے لیے کافی نہیں ہے؟ کیا 30 دن کی ایمانی قوت، ایمان کی تجدید کیا ہمارے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم آگے دنوں میں، آگے مہینوں میں اسی کیفیت کو، اسی خوف کو، اسی تقوی کو، اسی ڈر کو، اسی احساس کو اپنے دل میں ہمیشہ بنائے رکھیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ ہمیں سن رہا ہے، اللہ کو ہمیں جواب دینا ہے، اللہ ہم سے سوال کرے گا. کیوں ماہ رمضان تک ہم اس کو گھیر کے رکھتے ہیں؟ ماہ رمضان میں اللہ کی مزید توفیق سے، اللہ کے خاص فضل سے ہمارے دلوں میں احساس پیدا ہو جاتا ہے، تو کیا ہمیں یہ حق نہیں پہنچتا؟ کیا ہماری یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ اس میں، اس ایک مہینے کی تربیت کے لینے کے بعد باقی مہینوں میں ہم اس تربیت کے آثار کو باقی رکھیں، اپنے آپ میں سدھار کی کوشش کریں، اللہ پر ایمان کو مضبوط کریں، اللہ کا تقوی دلوں میں پیدا کریں؟ جبکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے لوگوں، جیسے تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے، ویسے تم پر بھی فرض کیے گئے ہیں، اس امید پر کہ شاید تمہارے دلوں میں تقوی پیدا ہو جائے، شاید تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے. معزز حاضرین، اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی کوشش کریں، اللہ کا تقوی پیدا کرنے کی کوشش کریں. اس مدرسے سے، اس مہینے سے، اس تربیت گاہ سے، اس ٹریننگ سینٹر سے اس بات کی ٹریننگ لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ دیکھتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ سنتا ہے، اور مرنے کے بعد ہمیں اللہ تعالیٰ کے سامنے جا کر کے ٹہرنا اور حساب و کتاب دینا ہے. اس احساس کو اپنے اندر پیدا کریں، ایمان کی قوت آپ محسوس کریں گے، ایمان کی طاقت آپ محسوس کریں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے سامنے توفیق کے دروازے کھول دیتے ہیں. اور معزز حاضرین، ذرا اپنی زندگیوں کی مثال لیں کہ اسی ماہ رمضان سے پہلے آپ لوگوں میں باجماعت نماز کی وہ پابندی نہ تھی جو اس مہینے میں ہم اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں. کیا یہ تربیت نہیں ہے؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انتظام اور ترتیب نہیں ہے؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے مزید توفیق نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیا ہے،
اللہ تعالیٰ ہمیں تربیت کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سدھار کے راستے پہ لگا رہا ہے کہ اس ایک مسلسل مہینے میں فجر کی نماز جس میں عام طور پر مسجدیں خالی نظر آتی ہیں، اس مہینے میں مسجدیں بھری بھری نظر آتی ہیں، اور بعض مرتبہ تو مسلیوں کو پڑھنے جگہ نصیب نہیں ہوتی، اور عام نمازوں کا یہی حال ہے۔ اللہ کا واسطہ، ذرا اس پر غور کریں، کیا یہ اللہ کی تربیت نہیں ہے؟ کیا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے سدھار کا انتظام نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے گھروں سے جوڑنا چاہتا ہے، حقوق اللہ میں اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط بنانا چاہتا ہے، اللہ کے حقوق کی ادائیگی کا طریقہ آپ کو سکھانا چاہتا ہے؟ ان سب کے باوجود کیا اس سے بڑی کوئی بے وقوفی ہوگی؟ کیا اس سے بڑی کوئی محرومی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ اس امید پر کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے، زندگیوں میں سدھار پیدا ہو جائے، ایک مہینہ ہماری تربیت کا انتظام کرے، اور اس مہینے کے گزرتے ہی ہمارے زندگیوں میں وہی پرانی بگڑی تبدیلیاں آ جائیں؟ یہ ہم کسے دھوکہ دے رہے ہیں؟ یہ ہم کسے دھوکہ دے رہے ہیں؟ اپنے آپ کو دھوکہ، اپنے رب کو دھوکہ۔ معزز حاضرین، اس تربیت گاہ کو تربیت گاہ تصور کریں، اس مدرسے کو ایک مدرسہ تصور کریں، اس مہینے کو اپنے لیے زندگیوں کی تبدیلی کا ایک ذریعہ بنیں، ذریعہ سمجھیں، اور اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، حقوق اللہ میں اپنے آپ کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اب ان سب انتظامات کے باوجود بھی اگر بندہ نہ سدھرے، بندہ اپنے آپ کو نہ سدھارے، تو کیا وہ اللہ کے نبی کی بددعا کا مستحق نہیں ہوگا؟ کیا اللہ کے نبی کو حق نہیں پہنچتا کہ جس بندے کے لیے اللہ نے اتنے سارے انتظامات کر دیے ہوں، اس کے باوجود وہ اپنے سدھار کی، اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی فکر نہ کرے؟ معزز حاضرین، اپنی عقلوں سے کام لیں، اپنی سوچ سے کام لیں، یہی وہ عقل ہے جس کی بنیاد پر اللہ نے ہمیں مکلف بنایا، ہمیں مسلمان بنایا، یہی وہ عقل ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن سوال کرے گا۔ جو دیوانے ہوتے ہیں، جو پاگل ہوتے ہیں، ان کو سوال نہیں ہوتے، کیونکہ ان کی عقل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک میں اپنے کو سدھارنے، اپنے حقوق اللہ کو بہتر بنانے، اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگانے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، یہ ایک حقیقت ہے، اگرچہ کڑوی ہو، آپ میں سے اکثریت کو یا آپ میں سے کئی لوگوں کو یا مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد کو سگریٹ نوشی کی عادت ہے، اور بڑے افسوس کے ساتھ اس میں سے کئی ایسے ہیں جن کو ڈرگز لینے کی عادت ہے، گٹکا کھانے کی عادت ہے، اور اس سے بڑی اکثریت وہ ہے جن کی زبان گندی ہے، جن کی زبان پہ گالیاں ہیں، جن کی زبان پہ جھوٹ ہے، دھوکہ ہے۔ معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان آپ کی تربیت کرتا ہے، یہ ماہ رمضان آپ کو ان بری عادتوں سے چھڑانے کا انتظام کرتا ہے۔ جو سگریٹ پینے والے ہیں، ڈرگز لینے والے ہیں، یا نعوذ باللہ شراب نوشی کرنے والے ہیں، گالی گلوچ کرنے والے ہیں، دھوکہ دینے والے، زبان سے گندے الفاظ ادا کرنے والے ہیں، وہ اپنے آپ سے سوال کریں کہ اس ماہ رمضان میں روزانہ فجر کے بعد سے لے کر کے مغرب تک کیا وہ سگریٹ پیتے ہیں؟ کیا وہ بیڑی پیتے ہیں؟ کیا وہ گٹکے کھاتے ہیں؟ کیا وہ ڈرگز لیتے ہیں؟ صبح سے لے کر شام تک کیا ان کی زبان پر گالیاں آتی ہیں؟ کیا ان کی زبان پر گندے الفاظ اور فحش باتیں ہوتی ہیں؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو اس سے بڑا بدنصیب کوئی اور نہیں ہے۔
اگر جواب ہاں میں ہے تو اس سے بڑا بدنصیب کوئی اور نہیں ہے، اس سے بڑا محروم کوئی اور نہیں ہے کہ اتنے بابرکت مہینے میں اللہ تعالیٰ کے اس انتظام کردہ تربیت گاہ میں بھی اپنے آپ کو نہ سدھار سکے تو دنیا میں کوئی اور چیز نہیں ہے جو اسے سدھارنے والی ہے، وہ اپنے آپ پہ رو لے. اور اگر جواب نہ میں ہے، ہم کہتے ہیں کہ ہم صبح سے شام تک بیڑی سگریٹ نہیں پیتے، گٹکا نہیں کھاتے، ڈرگز نہیں لیتے، گالی گلوز نہیں کرتے، جھگڑے نہیں کرتے، دھوکہ نہیں دیتے، جھوٹ نہیں بولتے، تو اپنے آپ سے سوال کریں کہ جب اللہ تعالیٰ نے مکمل ایک مہینہ آپ کی زبان پر غیبی تالا لگا دیا، آپ کے اخلاق کو سدھارنے کا ایک بہترین انتظام اللہ نے کر دیا، آپ 12 سے 13 گھنٹے تک ان چیزوں سے دور رہتے ہیں جن چیزوں سے آپ بمشکل 1 گھنٹہ دور رہتے ہوں گے، رمضان سے پہلے ہو سکتا آپ کی زندگی میں سگریٹ پر سگریٹ پینے کی عادت ہو، بری باتیں کرنے کی عادت ہو، جھگڑنے کی عادت ہو، گانے گانے کی عادت ہو، گالیاں بکنے کی عادت ہو، شراب نوشی کی عادت ہو، ڈرگز لینے کی عادت ہو، 1-1 گھنٹے میں مسلسل آپ اس کے عادی رہ چکے ہوں. اب رمضان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی توفیق سے آپ کو صبح سے شام تک اس سے روک دیا، تو ذرا غور کریں اور جاننے والوں سے پوچھ لیں کہ جس آدمی کو، اور قسم اللہ کی میں کہتا ہوں، جس آدمی کو 30 دنوں تک صبح سے شام تک اس چیز سے روک دیا جائے جس کا وہ ایڈکٹ ہو، جس کا وہ عادی ہو چکا ہو، 30 دن اس کی تربیت کر دی جائے اور اس کے دل میں ایمان ہو، اس کے دل میں یقین ہو، اس بری عادت کو چھوڑنے کا جذبہ ہو، قسم اللہ کی وہ کبھی اس کی دوبارہ لت میں نہیں جائے گا، دوبارہ عادت نہیں پڑے گی اس کو. اس سے بڑا انتظام اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑا انتظام اور کیا چاہیے کہ جس کو آپ چھوڑنا چاہتے ہیں، جس کو آپ حرام سمجھتے ہیں، جس کو آپ غلط سمجھتے ہیں، عادت سمجھ کے اس کو استعمال کرتے جا رہے ہیں، جس کی غلطی کا آپ کو احساس بھی ہے، جب اللہ نے اتنا بہترین انتظام آپ کے سامنے کر دیا کہ صبح سے شام تک آپ محفوظ ہیں، صبح سے شام تک آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھے ہوئے ہیں ہر حرام کام سے، بلکہ روزہ تو یہ سکھاتا ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اگر کوئی روزے دار سے آ کر جھگڑا کر لے، وہی ظالم ہو، آ کر کے وہی زیادتی کرے، جھگڑنے لگے، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، اسے کہنا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں، میں جھگڑا نہیں کروں گا، میں روزے دار ہوں، جھگڑا نہیں کروں گا. یہ اللہ کے نبی کی تعلیم ہے، یہ رمضان کی تربیت ہے، اس مدرسے کی تربیت ہے کہ جو جھگڑنے آ جائے، آستین اٹھا کر کے آپ کے سامنے ٹہر جائے، تب بھی اسلام یہ سکھاتا ہے، رمضان یہ تربیت کرتا ہے، مدرسہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ آپ یہ کہہ کر کے وہاں سے ہٹ جاؤ کہ میں روزے دار ہوں، روزے دار جھگڑا نہیں کرتا، روزے دار گالی گلوز نہیں کرتا، روزے دار غلط بات نہیں کرتا، روزے دار فحاشی کے کام نہیں کرتا. تو معزز حاضرین، اتنی بہترین تربیت اللہ نے ہماری کر دی ہے، جس کے 15 دن گزر چکے ہیں، ہو سکتا 14-15 دن باقی ہوں، اپنا محاسبہ کریں، اپنا محاسبہ کریں. اگر اپنے نفس میں، اپنے آپ میں، اپنی سوچ میں کچھ سدھار نظر آ رہا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں، آگے کے دنوں کو بہتر غنیمت سمجھ کر کے اپنے آپ کو مزید سدھارنے کی کوشش کریں. اور اگر کوئی سدھار نظر نہیں آ رہا ہے تو یاد رکھیں، رمضان کی اس تربیت گاہ کے اور 15 دن باقی ہیں، اور 14 سے 15 دن باقی ہیں، اپنی تربیت کی کوشش کریں، اپنے اصلاح کی کوشش کریں، اپنے سدھار کی کوشش کریں. معزز حاضرین، غیر رمضان میں عام طور پر نوجوانوں کی نگاہیں غلط چیزوں پہ پڑ جاتی ہیں، اور ایک بہت بری بلا موبائل کی شکل میں ہماری زندگیوں میں ہے، عام طور پر اس کی لت کے وہ شکار ہو چکے ہوتے ہیں، اور جب سڑکوں پہ ہوں، باہر ہوں، تو ان کی نگاہیں عام طور پر غیر عورتوں کی طرف اٹھ جاتی ہیں. لیکن آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ رمضان کے مہینے میں آپ احتیاط ضرور کرتے ہیں، موبائل کو غلط استعمال نہیں کرتے، موبائل میں غلط چیز نہیں دیکھتے ہیں، غیر عورتوں پہ نظر نہیں ڈالتے. جب اللہ نے اتنی تربیت آپ کی غیبی طور پر آپ کو اس بات کی توفیق دی کہ آپ ان برے کاموں سے بچیں، تو معزز حاضرین، اتنی بہترین تربیت کے مل جانے کے بعد اپنے آپ کو غلط راستے پہ نہ لگائیں.
اپنے آپ کو غلط راستے پہ نہ لگائیں، اور وہی اپنے آپ کو غلط راستے سے دوبارہ روک سکتا ہے جو اس مہینے میں صحیح طور پر مجاہدہ کر لے، اپنے نفس کا محاسبہ کر لے، اپنے نفس سے لڑ لے، جھگڑ لے، اپنے آپ کو سدھارنے کی پوری کوشش کر لے، وہی اپنے آپ کو سدھار سکتا ہے جس کی نیت میں اخلاص ہو، جو اس ماہ رمضان کو اپنے لیے غنیمت تصور کرے، وہ ماہ رمضان کو اپنے لیے اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت تصور کرے، وہی اپنے آپ کو سدھار سکتا ہے، وہی رمضان بعد بھی اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگائے رکھ سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس ماہ رمضان کو اللہ کی نعمت تصور کریں، یہ ایک بہترین مدرسہ ہے، ایک بہترین تربیت گاہ ہے۔ میں خصوصی طور پر اپنے نوجوان بھائیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہوں گا کہ آپ کی زندگی امت کی زندگی ہے، آپ کے سدھار میں امت کا سدھار ہے، آپ کا سدھار مستقبل کی ضمانت ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ آپ جانتے ہیں دشمنوں کی کیا سازشیں ہیں، کافروں کی کیا سازشیں ہیں، ماحول کو کیسے بدلا جا رہا ہے، ماحول کو کیسے بگاڑا جا رہا ہے، ہر ہر اعتبار سے، مختلف ناحیوں سے ماحول کو بگاڑنے کی، ملک کو بگاڑنے کی کیسی سازشیں ہو رہی ہیں، اگر اس کو کوئی بدل سکتا ہے تو نوجوان نسل ہے، اور نوجوان نسل جب تک اپنے آپ کی تربیت نہ کرے، نہ وہ اپنے آپ کو سدھار سکتی ہے، نہ امت کو سدھار سکتی ہے۔ نوجوان نسل کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے اپنی سدھار کی کوشش کرے، اس ماہ رمضان کو اپنے لیے ایک بہت بہترین مدرسہ جان کر کے اپنے آپ کو، اپنے اخلاق کو، اپنے عقیدے کو، اپنے عبادات کو، اپنے اخلاق و معاملات کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے اپنے سدھار کا ذریعہ بنائے، اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے ایک کامیاب مدرسہ بنائے، اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے جو دن باقی ہیں ان باقی دنوں میں ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ اپنے نفس کے سدھارتے ہوئے اور اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگاتے ہوئے اپنی زندگی کو صحیح راستے پر لگانے کی جستجو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو عبادتوں سے ہمیں پورے اخلاص کے ساتھ گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے جہنم سے آزادی کا ذریعہ بنائے، جنت کے داخلے کا ذریعہ بنائے، اپنے اللہ کی رضا مندیوں کے پانے کا ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے گزرنے سے پہلے پہلے ہمارے تمام گناہوں کی مغفرت فرمائے، ہمارے والدین کے گناہوں کی مغفرت فرمائے، عام مسلمانوں کے گناہوں کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان تمام کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے، اور امت مسلمہ کو ہر قسم کے آنے والے فتنوں سے، مصیبتوں سے محفوظ رکھے، امت مسلمہ کے خصوصی طور پر نوجوانوں کو خیر کے راستے کی طرف لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.